अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविज़न न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, जैसा कि मेरे पुराने व्यूवर्स जितने भी हैं उन सबको मालूम है कि मैं शुरू से शंगन में रहता हूं, जर्मनी में रहता हूं। और बहुत सारे ऐसे काफ़ी देर से मुझे इस किस्म के जो हैं वो क्वेश्चन आ रहे थे, जो बहनें हैं उनके, इंडिया से भी, पाकिस्तान से भी, डिफरेंस कंट्रियों से वो क्वेश्चन आ रहे थे कि जी हमें एक चीज़ बताई जाए, इसके ऊपर एक वीडियो बनाएं कि जर्मनी के अंदर जब एक बच्चा, एक बेबी दुनिया में आता है तो मदर को उसका क्या बेनिफिट मिलता है, या उस फैमिली को उस बच्चे की वजह से क्या क्या बेनिफिट मिलते हैं। तो आज मैं उन तमाम सिस्टरों को, बहनों को, उनका जो सवाल है उसका आज मैं जवाब दूंगा इस वीडियो के अंदर। और ये ख़ास तौर पे वीडियो जो है उन लोगों के लिए ही है जो इस किस्म के सवाल करते हैं या किए गए हैं काफ़ी अरसा पहले से अभी तक। जो है वो मुझे यही सवाल आते हैं। टाइम ना होने की वजह से मैं वीडियो नहीं बना सका। अभी भी काफ़ी दिनों के बाद जो है वो मैं वीडियो जो है अपनी पोस्ट करने लगा हूँ, लेकिन यही सोचा कि सबसे पहले जो है मैं आप लोगों के इस वीडियो के ज़रिए जवाब दे दूँ। तो जी, सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पे बच्चे का, बेबी का अच्छा खासा बेनिफिट जो है गवर्नमेंट देती है। आपने जिस तरफ इशारा किया है मैं समझ गया। कुछ लोगों ने बिल्कुल वाज़ेह तौर पे पूछा कि जी कितने पैसे मिलते हैं बेबी के। जी, जैसे ही बेबी इस दुनिया में आता है तो पहले तो इसका कुछ रूल्स और था, लेकिन अब चंद सालों से मेरे ख़्याल में इसके रूल्स जो हैं वो चेंज कर दिए गए हैं। पहले ये था कि पहले बच्चे को इतने पैसे, फिर दूसरे बच्चे को इतने, फिर तीसरे को इतने। अब उन्होंने एक ही कर दिया हुआ है, यानी कि पर हेड जो है 250 यूरो है गालिबन, अब कर दिए हुए हैं। अगर आपका एक बच्चा है तो आपको 250 मिलेंगे, फ़र्ज़ करके 250 हैं, 255 हैं, इतने तकरीबन इतने हैं। तो अगर एक बच्चा है तो 250 मिलेंगे, दूसरा बच्चा है तो फिर उसके भी 250 मिलेंगे, तीसरा बच्चा है तो उसके भी 250 मिलेंगे। 4 बच्चे हैं, 5 बच्चे हैं, 6 बच्चे हैं, जितने भी बच्चे हैं पर कॉफ यानी कि पर पर्सन जो है वो 250 यूरो जो है वो दिए जाते हैं। अच्छा जी, इसके साथ जो और बेनिफिट है, अगर तो मदर काम करती है, जॉब करती है, तो उसको, मदर को 1 साल की लीव मिलती है विद पे। जहाँ भी वो काम कर रही हैं, चाहे वो किसी ऑफिस में है, चाहे वो किसी फैक्ट्री में है, कहीं पर भी वो काम कर रही हैं, जॉब कर रही हैं, तो उनको 1 साल की विद पे जो है वो छुट्टी मिलेगी। अगर वो चाहें तो 1 साल के बाद भी अपनी छुट्टी बढ़ा सकती हैं, लेकिन वो फिर विद पे नहीं होगी, वो विदाउट पे होगी, लेकिन आपको जॉब से नहीं निकाला जाएगा। एक तो ये बेनिफिट है। अब दूसरा बेनिफिट ये है कि अगर मदर काम नहीं करती, सिर्फ फादर ही काम करता है, तो फिर फादर की सैलरी देखी जाएगी कि कितनी है। उस हिसाब से मदर को जो है वो एक अलाउंस दिया जाता है, जो कि गालिबन इस टाइम पे 600 यूरो पर मंथ है। क्योंकि सैलरी हस्बैंड की कम है, एक बच्चा बेल्ट के अंदर और आ गया है, अखराजात जो हैं घर के वो ज़्यादा हो गए हैं, जिसकी वजह से आपको गवर्नमेंट जो है 600 यूरो पर मंथ जो है वो देती है। ये उस सूरत में है कि अगर मदर काम नहीं करती तो। अगर वो काम करती हैं तो फिर वो पहले वाला कानून जो है वो लागू होगा। 1 ईयर लीव लेंगे, विथ पे मिलेगी आपको। अच्छा, उसके और भी काफ़ी सारे रास्ते हैं। अगर कोई
اس بارے میں جاننا چاہے تو مجھے انسٹا پہ وہ پوچھ سکتا ہے، تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو۔ بہت سارے اور بھی آگے چل کے اس کے راستے ہیں۔ اگر آپ نے 1 سال لے لیا لیو، تو اس کے بعد آپ نہیں کام پہ بچے کی کیئر کرنا چاہتی ہیں، تو آپ نے آگے بھی بینیفٹ لینا ہے، تو وہ کمپنی تو آپ کو نہیں دے گی جہاں بھی آپ کام کر رہے ہیں، لیکن اس کے اور طریقے کار ہیں۔ آپ وہاں پہ اپنا اندراج کرا سکتی ہیں، وہاں سے آپ بینیفٹ لے سکتی ہیں، یعنی کہ وہ بھی آپ کو ود پے ہی ہوں گے، جاب بھی آپ کی نہیں جائے گی، جاب بھی آپ کی رہے گی، کام پہ آپ نہیں جائیں گی، لیکن آپ کو وہ بینیفٹ جو ہیں وہ ملتے رہیں گے۔ اچھا جی، اب بہت سارے ایسے سوال تھے کہ وہ جو بچے کو، اس بیبی کو 250 ملتا ہے، وہ کتنے سال تک ملتا ہے؟ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس بیبی کے اوپر، اس بچے کے اوپر۔ قانون جو ہے وہ یہ ہے کہ بچہ بے شک 17 سال کا ہو گیا، 18 سال کا ہو گیا، 20 سال کا ہو گیا، اگر تو وہ اپنی ایجوکیشن جاری رکھتا ہے جب تک بھی اس کو وہ بینیفٹ ملتا رہے گا۔ اگر تو اس نے اپنی ایجوکیشن جو ہے وہ 17 سال کے بعد ختم کر دیا، کسی جاب پہ لگ گیا، جیسے ہی وہ جاب پہ لگے گا وہ بینیفٹ اس کا ختم ہو جائے گا، یعنی کہ وہ پیرنٹس کو وہ پیسے ملنا جو ہے وہ بند ہو جائیں گے۔ تو اگر وہ اسٹڈی کر رہا ہے، اسٹڈی اس کی جاری ہے، کچھ بھی کر رہا ہے اسٹڈی کے اندر، تو وہ اس کو بینیفٹ جو ہے 250 کا یہ ملتا رہے گا۔ پہلے تھا جرمن ڈے ایم، جرمن مارک تھا، یورو نہیں تھا۔ اس وقت بھی زیادہ تھوڑے سے پیسے تھے، مطلب جیسا کہ میں نے بتایا کہ اس وقت تھے، اگر پہلے بچے کے فرض کریں کہ 250 مارک ملتے ہیں، تو دوسرے کے اس سے زیادہ، تیسرے کے اس سے زیادہ، چوتھے بچے کے اس سے زیادہ۔ تو اب وہ یورو آ گئے ہیں، یورو کے اندر ابھی چند سال سے ہی انہوں نے یہ نیا قانون بنایا ہے کہ جی نہیں، ایک جیسے ہی ملیں گے، چاہے آپ کے 4 بچے ہیں، 6 بچہ ہے یا 1 بچہ ہے، تو آپ کو ایک جیسے ہی پیسے ملیں گے۔ وہ ڈفرنس جو تھا وہ انہوں نے ختم کر دیا ہے۔ اسی طرح 1985-86 میں لیبنان کے اندر وار لگی تھی، تو بہت ساری فیملیز جو ہے لبنان کی جرمنی کے اندر آ کے انہوں نے سیاسی پناہ لی تھی۔ تو ان کے جو بچے تھے، آپ یقین جانیں گے کہ 14 16 بچے ہوتے تھے ان کے، اور ان کو وہ والا بینیفٹ تو نہیں ملتا تھا، لیکن ان کو سوشل کا بینیفٹ ملتا تھا، جو کہ تقریباً اتنا ہی ہوتا تھا۔ تو ان کو مطلب کام کی اگر اجازت ہو بھی جاتی تھی کام کرنے کی، تو وہ کام نہیں کرتے تھے، کیونکہ وہ کہتے تھے یار ہمیں ضرورت نہیں ہے کام کرنے کی، ہمیں یہاں سے زیادہ پیسے مل رہے ہیں۔ حالانکہ یہ ان کی غلطی تھی، یہ پیسے جو ان کو ملتے تھے، یہ تو چلیں اگر آپ کام کرتے ہیں تو وہ پیسے وقتی طور پہ رکتے ہیں، لیکن گورنمنٹ اب اتنی بھی بے وقوف نہیں ہے کہ اس کو پتہ ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے اس کے 15 بچے ہیں یا 16 بچے ہیں، وائف بھی ہے اس کی، اور اس کی سیلری جو ہے 2000 جرمن مارک ہے، 2000 مارک اس کی سیلری ہے، تو وہ تو پورا نہیں کر پائے گا۔ پھر اس کو اور زیادہ سہولت دی جاتی تھی۔ وہ سہولت کیا ہوتی تھی؟ اس کے گھر کا رینٹ تک بھی دیا جاتا تھا، اور ساتھ میں بچوں کا بینیفٹ جو ہے وہ بھی دیا جاتا تھا۔ اچھا جی، اب سوال جو آئیں گے مجھے وہ یہ آئیں گے کہ کیا ہم اگر فیملی کے ساتھ وہاں پہ آ جاتے ہیں جرمنی کے اندر، تو کیا ہمیں بھی یہ بینیفٹ ملے گا؟ تو جناب اس کا بالکل سادہ اور بالکل سیدھا ایک جواب ہے جو کہ میں آپ کو دوں گا۔ دیکھیں، اگر تو آپ آتے ہیں ورک پرمٹ کے اوپر، آپ کے پاس کوئی سکل ہے، تو آپ ورک ویزے کے اوپر آتے ہیں، تو بالکل آپ کو یہ بینیفٹ ملے گا۔ اگر آپ آ کے ازائلم لیتے ہیں تو پھر یہ والا بینیفٹ، دونوں میں سے کوئی بھی بینیفٹ آپ کو نہیں ملے گا۔ یہ بینیفٹ جو ہے صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے ہے
جو لوگ پیپروں کے اوپر، ویزے کے اوپر، یا یورپین لوگ جو ہیں وہ اگر جرمن میں رہتے ہیں، جن کے پاس یعنی کہ ویزا ہے یا جن کو ویزے کی ضرورت نہیں ہے، جیسا کہ پولینڈ ہے، وہ آ کے یہاں پہ کام کر رہے ہیں، ان کو ویزے کی ضرورت نہیں ہے اس ویزے کی، اور ان کو بھی یہ بینیفٹ ملیں گے۔ کوئی بھی جو ہے یورپین بندہ وہ جرمن کے اندر اگر آ کے رہ رہا ہے، کام کر رہا ہے، جاب کر رہا ہے، تو اس کو یہ بینیفٹ ملیں گے۔ صرف بینیفٹ اس کو نہیں ملے گا جو کہ لیگل نہیں ہے۔ لیگل سے مراد یہ کہ اگر وہ اس کے پاس پیپر نہیں ہے، اس کے پاس ویزا نہیں ہے، تو پھر اس کو یہ بینیفٹ نہیں ملیں گے۔ تو مجھے امید ہے میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، نئے جو آئے ہیں ان کو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ان کو پسند آئی ہو نئے میرے ویورز کو، تو مجھے لائک اور سبسکرائب کیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔